ناظرین، تازہ ترین صورتحال سے آپ کو آگاہ کر دیں، پچھلے دنوں بل کے مقام پر ٹیکسلا میں ایک نوجوان محمد ناصر کا قتل ہو گیا تھا اور مقتول کو جیل بھیج دیا گیا، جن کا نام غلام سرور، اور آج ذرائع کے مطابق پتہ چلا ہے کہ غلام سرور جو کہ محمد ناصر کا قاتل ہے وہ انتقال کر گیا ہے۔ یہ تازہ ترین آپ کو آج ہم اپ ڈیٹ دیتے ہیں۔ محمد ناصر قتل کیس، جس کا مرکزی ملزم غلام سرور ہے، وہ آج انتقال کر گیا ذرائع کے مطابق۔ یہ تازہ ترین اپ ڈیٹ آپ کو دیتے چلیں۔ یہ ہے مقتول ناصر کے ماموں اور یہ ان کی، محمد ناصر کے اہل خانہ کافی عرصے سے انصاف کے لیے پکار رہے تھے۔ یہ ان کی والدہ ہیں محمد ناصر کی، اور یہ ہیں مرکزی ملزم، اور یہ محمد ناصر کے چھوٹے بھائی، یہ محمد ناصر کی تصویر ہے، اور یہ غلام سرور جو آج انتقال کر گئے مرکزی مجرم، اور یہ ہے محمد ناصر کے ماموں۔ تو آج کی جو تازہ ترین اپ ڈیٹ اس قتل کیس کے حوالے سے آپ کو دی گئی، ذرائع کے مطابق محمد سرور جو کہ محمد ناصر کے قاتل کے طور پر جانے جاتے ہیں، آج وہ انتقال کر گیا۔ یہ ہے آج کی تازہ ترین رپورٹ جو آپ کو دیتے چلے ہیں۔ یہ محمد ناصر کی فائل پکچر، جو کہ ایک رکشہ ڈرائیور تھے نوجوان محمد ناصر کے قاتل، غلام سرور انتقال کر گئے۔ ناظرین، تازہ ترین صورتحال سے آپ کو آگاہ کر دیں، پچھلے دنوں بل کے مقام پر ٹیکسلا میں ایک نوجوان محمد ناصر کا قتل ہو گیا تھا اور مقتول کو جیل بھیج دیا گیا، جن کا نام غلام سرور، اور آج ذرائع کے مطابق پتہ چلا ہے کہ غلام سرور جو کہ محمد ناصر کا قاتل ہے وہ انتقال کر گیا ہے۔ یہ تازہ ترین آپ کو آج ہم اپ ڈیٹ دیتے ہیں۔ محمد ناصر قتل کیس، جس کا مرکزی ملزم غلام سرور ہے، وہ آج انتقال کر گیا ذرائع کے مطابق۔ یہ تازہ ترین اپ ڈیٹ آپ کو دیتے چلیں۔ یہ ہے مقتول ناصر کے ماموں اور یہ ان کی، محمد ناصر کے اہل خانہ کافی عرصے سے انصاف کے لیے پکار رہے تھے۔ یہ ان کی والدہ ہیں محمد ناصر کی، اور یہ ہیں مرکزی ملزم، اور یہ محمد ناصر کے چھوٹے بھائی، یہ محمد ناصر کی تصویر ہے، اور یہ غلام سرور جو آج انتقال کر گئے مرکزی مجرم، اور یہ ہے محمد ناصر کے ماموں۔ تو آج کی جو تازہ ترین اپ ڈیٹ اس قتل کیس کے حوالے سے آپ کو دی گئی، ذرائع کے مطابق محمد سرور جو کہ محمد ناصر کے قاتل کے طور پر جانے جاتے ہیں، آج وہ انتقال کر گیا۔ یہ ہے آج کی تازہ ترین رپورٹ جو آپ کو دیتے چلے ہیں۔ یہ محمد ناصر کی فائل پکچر، جو کہ ایک رکشہ ڈرائیور تھے نوجوان محمد ناصر کے قاتل، غلام سرور انتقال کر گئے۔